السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام، خیریت سے ہوں گے؟ اللہ پاک آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے۔ میں نئے ٹاپک کے بارے میں آج بتانے والا ہوں آپ لوگوں کو، پکس لیب کہاں سے ملتا، کیسے لوڈ ہوتا، کیا ہوگا، اسے کے متعلق میں آج آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں۔ چلو، پلے اسٹور پر بآسانی آپ لوڈ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی لنک اس کا دے دیں گے۔ اور آپ بتائیں، تمام حضرات خیریت سے ہیں؟ چلو پکس پلے اسٹور پر آتے ہیں۔ دیکھیے، میں نے سرچ کر رکھا تھا تو اسی لیے دیکھو، یہاں پر پکس لیپ لکھ میں نے لکھ رکھا ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر کلک کر دیں۔ اس کے باوجود دیکھیے، بہت سے کافی پکس لیپ آ چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو آپ کو پسند ہو، 3D وغیرہ، مگر میں تو یہی چلاتا ہوں، زوم سب سے نمبر ایک میں ہے، سب سے بہتر بھی میری سمجھ سے یہی ہے۔ اور اس پر دیکھیے کلک کریں، آپ کے فون میں لوڈ نہیں تو لوڈ کر سکتے ہیں، یہاں سے کھول لیتے ہیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اور اب پھر ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ اسی کے متعلق دوسرے ویڈیو کے ساتھ۔ جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، پلیز سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔